वेलकम बैक। इत्तेहादी हुकूमत की कबल अज़ वक्त कौमी असम्बली तहलील करने पर मुशावरत शुरू हो गई है। अजहर फारूक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी अजहर। जी, आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए हुकूमती इत्तेहाद के दरमियान मुशावरत का अमल शुरू हो चुका है। मौलाना फजल रहमान और पीपल्स पार्टी के वफ्द ने गुज़श्ता रात वज़ीर-ए-आज़म से अलग अलग मुलाकात की थी और इस हवाले से मुशावरत की थी। कौमी असम्बली अपनी आईनी मुद्दत 13 अगस्त को मुकम्मल कर ली है। हुकूमत नवंबर के पहले हफ्ते में इंतखाबात कराने के लिए 9 या 10 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील करने पर मशवरे कर रही है। हुकूमती ज़राए का यह कहना है कि 13 अगस्त को कौमी असम्बली की मुद्दत पूरी होने की सूरत में इंतखाबात 90 दिन में कराना होंगे। अगर वक्त से पहले असम्बली तहलील हुई तो 90 दिन जो है 60 दिन में कराना होंगे अगर 13 अगस्त को असम्बली की मुद्दत पूरी करें, और अगर पहले असम्बली तहलील हुई तो 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात कराना होंगे। इस हवाले से मुशावरत का आगाज जो है वो हो चुका है। हुकूमत ये चाहती है कि नवंबर में इंतखाबात कराएं ताकि ज्यादा से ज्यादा जो है वो इंतखाबी मुहिम के लिए वक्त मिल सके, जबकि ईद के बाद सदराई इजलास भी तलब किया जा रहा है जिसमें इस हवाले से हतमी फैसला भी किया जाएगा। जबकि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो है इस माह की 21 तारीख को पेरिस जा रहे हैं और वो लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात भी करेंगे और वहां पर भी मुशावरत होगी। लेकिन हतमी फैसला जो है वो ईद की फौरी बात हो जाएगा और हुकूमत की यह ख्वाहिश है कि नवंबर में इंतखाबात कराए जाएं और असम्बली जो है वो 13 अगस्त से चंद दिन कबल तहलील कर दी जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। यूनान कश्ती हादसे में मुत्तादिद पाकिस्तानियों की अमवात का खदशा। जिंदा बच जाने वाले 104 अफराद में 12 पाकिस्तानी शामिल। कश्ती में पाकिस्तानियों समेत मुख्तलिफ मुल्कों के 750 अफराद सवार थे। अब तक 78 लाशें निकाली गईं जिनकी शनाख्त ना हो सकी। लापता अफराद के अहले खाना गम से निढाल हैं। यूनान में पाकिस्तानी सिफारत खाना मुतासरीन के अहले खाना से राब्ते में है। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़हरा बलोच कहती हैं कश्ती हादसे में बच जाने वाले 12 पाकिस्तानी खैरियत से हैं, जिनके प्यारे लापता हैं उनसे डीएनए की दरख्वास्त की है। हमारा सफारत खाना इस यूनान के हुकाम के साथ राब्ते में भी है। वहाँ पर पाकिस्तानी जो लोग कवर हुए हैं जो कि इस वक्त जिंदा सलामत मौजूद हैं, वो उनमें से 12 पाकिस्तानियों की तस्दीक की जा चुकी है। कुछ लोगों की अमवात की खबर है, यूनानी हुकाम ने बताया है, लेकिन उसमें से अभी तक ये नहीं बताया जा सकता कि कौन किस शहरियत के हामिल हैं लोग। यूनानी हुकाम ने 78 बॉडीज निकाली हैं उधर से समंदर से। अब उनके लिए डीएनए का टेस्ट करवाए जा रहे हैं और हमने भी जो उन पाकिस्तानियों को दरखास्त की है जिनको शक है कि उनके कोई रिश्तेदार शायद इसमें मौजूद हों, उनको भी दरखास्त की है कि वो अपने डीएनए भिजवा दें ताकि हम उसको मैच कर सकें। जिसको शक है कि उनके रिश्तेदार इस कश्ती पे सवार थे उनके साथ राब्ते पे हैं, उसका हम लोगों ने एक डिटेल भी शेयर की हुई है और उस पर सफारत खाने को कांटेक्ट कर सकते हैं। यूनान में हादसे का शिकार होने वाली कश्ती में सियालकोट का 27 साला काशिफ बट भी मौजूद था। काशिफ के वालिद लापता बेटे के गम में निढाल हैं और वज़ीर-ए-आज़म से अपील की है कि उनके बेटे को तलाश किया जाए। मजीद तफसीलात जानेंगे आमिर भट्ट से। जी अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, यूनान में अफसोसनाक कश्ती हादसे में जहां बाक होने वालों में से सियालकोट के नवाही इलाका चंदड़ का 27 साल काशिफ भी उसमें मौजूद था। मैं इस वक्त काशिफ के घर पर मौजूद हूँ और मेरे साथ उनके शिद्दत गम से निढाल वालिद मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि इसके बारे में क्या कहते हैं। जी बताइएगा जी, ये जो काशिफ था आपका बेटा था, आपने कितने पैसे दे के भेजा था और आपको बताया गया था कि वो बदरिया लॉन्च वहां पे जाएगा? क्या तफसीलात जरा बताइएगा। सर उन्हें कहा सी भी इथों सीधा लीबिया जाएगा, लीबिया तो फ्लैट जी इटली जाएगी। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ 23 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ। ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦੇ 5 ਬੱਚੇ ਨੇ, 3 ਬੱਚੀਆਂ ਨੇ, 2 ਬੱਚੇ ਨੇ, ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੇ। लिहाजा मेरी तहाँ दरखास्त है वज़ीर-ए-आज़म अगे भी मेरे बच्चे नू तलाश किया जाए केड़ी जगह ते। शिद्दत गम से निढाल काशिफ भट्ट के वालिद का कहना है कि उन्हें ये नहीं बताया गया था कि गैर कानूनी तौर पर उन्हें लॉन्च के जरिए इटली भेजा जाएगा और इसके साथ साथ उनका ये भी कहना है कि वो हुकूमत पाकिस्तान से अपील करते हैं कि उनके बेटे को जिस हालत में भी है जल्द अज जल्द यहाँ उनके घर पे पहुँचाया जा सके। जी दारुल हुकूमत एथेंस में अवाम सड़कों पर निकल आए और हुकूमत के खिलाफ एहतजाज किया। मुजाहिरीन का कहना था कि हुकूमती नाअहली के बायस आए रोज इस किस्म के वाकयात रूनुमा हो रहे हैं। अवाम के एहतजाज पर पुलिस ने इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 9 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया।
अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक ने इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया है। कहा, अफसोसनाक वाक़े की शफाफ तहकीकात करते हुए जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाए। UN सेक्रेटरी जनरल के तर्जुमान ने वाक़े को अफसोसनाक करार देते हुए कहा है कि ऐसे वाक़यात को रोकने के लिए यूरोपीय ममालिक को इकदाम करने चाहिए। रवा साल यूरोप पहुंचने के लिए 1000 से ज्यादा अफराद लापता, सैकड़ों जान की बाजी हार चुके हैं। समंदरी तूफान बिपरजॉय जाते जाते सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश बरसा गया। थरपारकर की साहिली पट्टी समेत जिले के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ बारिश। सबसे ज्यादा बारिश नगर पार्कर में 269, मिट्टी में 196, डीपलू में 175 और इस्लाम कोट में 143 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। नशेबी इलाके ज़ेरियाब आ गए। मिट्टी सिविल अस्पताल के इतराफ भी बारिश का पानी जमा हो गया। ठट्ठा, बदीन, सजावल और केटी बंदर में भी बारिश से जलथल एक हो गया। सिंध के माहीगीरों को आज समंदर में ना जाने की हिदायत की गई है। सजावल के आरजी कैंप्स में मुकीम मुतासरीन की वापसी का अमल शुरू ना हो सका। इमदादी कैंप में पनाह लेने वाले मुतासरीन सख्त परेशान हैं। मजीद तफसीलात हासिल करते हैं हमारे नुमाइंदे सलीम खोसो से। जी सलीम, अपडेट कीजिए। मैं इस वक्त मौजूद हूँ सजावल हाई स्कूल कैंप पर। यहाँ पर जो मुतासरीन है वो सख्त परेशान है और वो अपने घरों में वापसी जाना चाहते हैं, लेकिन इंतजामिया की जानिब से ताहाल इनको ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड नहीं किया गया। हमारे लिए कुछ भी नहीं दिया गया है। अभी हमको वापसी नई गाड़ी दे रहे हैं पहुँचाने के लिए, नहीं अभी कोई तो ऑफिसर ही नहीं आया यहाँ पे, और खाने का भी कोई इंतजाम नहीं है यहाँ। जी बिल्कुल, यहाँ पर जो मुतासरीन है इनका ये कहना है कि हमारे जो घर हैं वो जो ना महफूज हैं, हम वापस जाना चाहते हैं, लेकिन इंतजामिया की जानिब से हमें जो ना वो ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड नहीं किया गया है। जी, पाक बहरिया की साहिली इलाकों में इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। शाह बंदर के नवाही इलाकों में मेडिकल कैंप्स में मुतासरीन को तिबी सहूलतें फराहम की गई हैं। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक मुतासरीन में राशन और दीगर जरूरी सामान भी तकसीम किया गया। कश्तियों को नेवल हार्बर में लंगर अंदाज करने पर माहीगीरों ने पाक बहरिया का शुक्रिया अदा किया। पाक बहरिया किसी भी मुश्किल में साहिली इलाकों के अवाम की मदद के लिए हमवक्त तैयार है। चीन से पाकिस्तान को $1 अरब का तिजारती कर्ज मिल गया। स्टेट बैंक ने तस्दीक कर दी। मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर तकरीबन $4 अरब हो गए। पाकिस्तान ने रवा हफ्ते मुकर्ररा तारीख से 18 दिन पहले चीन को $1 अरब की पेशगी अदायगी की थी। हुकूमत जल्द चीन से $300 मिलियन के एक और तिजारती कर्जे को दोबारा फाइनेंस करने की भी तवक्को रखती है। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद कहते हैं कि 9 माह में 22 वज़रा ने 93 बैरून मुल्क दौरे किए, जिन पर करोड़ों रुपए बेमकसद खर्च हुए। खैरात में $5 खैरात भी नहीं मिली। बिलावल ने गैर मुल्की दौरों की निफ सेंचुरी मुकम्मल की। 3 बार अमरीका और UAE गए। वजीर खारजा ने सबसे ज्यादा बेमकसद बेफायदा दौरे करने का एजाज हासिल किया। खानदानी सियासी पार्टी ने अहम ओहदे खानदान में ही तकसीम कर लिए। तिजारती खसारा 40%, तरसिलात सर 13 और बरामदात 12% कम हुई। डॉलर नायाब हो गया है। जिस IMF ने दिवालिये से बचाना है, डार ने इसी पर यलगार कर दी। डार की नाअहली का खमियाजा पाकिस्तान आलमी तन्हाई की सूरत में भुगत रहा है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करें। उनके एहतराम का जो है वो किस तरह से तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके, तो नमूस रिसालत जो है वो हर मुसलमान के ईमान का हिस्सा है और हर मुसलमान जो है वो इस मामले में बहुत जज्बाती है। तो ये बात दुरुस्त है कि सोशल मीडिया में भी और बाज़ लोग इस कबी फेल में मुलव्वस हैं कि जिससे नमूस रिसालत के ऊपर मुसलमानों के जज्बात जो है वो मजरूह होते हैं। तो हमने बैठ के जो है वो एक तरीक़ाकार कुछ मेजर्स तय किए हैं कि किस तरह से हम तहफ़्फ़ुज़ नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुमकिन बना सकते हैं। और उन इक़दामात को उठाने से जो है वो ऐसे लोग जो गुस्ताखाने शान रसूल हैं उनको जो है वो रोका जा सकता है, उनको सज़ा दी जा सकती है, उनको इंसाफ के कटहरे में लाया जा सकता है। तो इसके ऊपर काफ़ी हमने जो है वो गौर व ख़ौज़ किया है और उसके बाद हम इत्तफ़ाक़ राय से एक तरीक़ाकार के ऊपर पहुँचे हैं
اور اس میں ہم نے ایک کمیٹی جو ہے اس کی بھی تشکیل دی ہے جس میں حکومتی لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگ بھی ہوں گے اور TLP کے زعما بھی ہوں گے جو ان چیزوں کا جائزہ لے کے ممکن بنائیں گے اور تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے اس کو یقینی بنائیں گے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں اس نیک اور مقدس کام میں جو ہے وہ کامیابی عطا فرمائے. اس کے علاوہ عافیہ صدیقی صاحبہ کا معاملہ جو ہے وہ ایک بہت ہی ہمارے قومی سطح پہ جو ہے وہ ایک ایسا ایشو بنا ہوا ہے کہ ہر پاکستانی کا جو ہے وہ اس بارے میں بہت ہی جذباتی لگاؤ ہے. ہر کوئی جو ہے وہ غمزدہ بھی ہے اور افسوس بھی ہے کہ کس طرح سے انہیں ایک بہت لمبا عرصہ 86 سال کے لیے جو ہے وہ قید کر دیا گیا ہے. اور پچھلے دنوں جو ان کی بہن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی صاحبہ نے ان سے ملاقات کی ہے اور اس ملاقات کا جو احوال جو ہے وہ سامنے آیا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ یورپ اور وہ لوگ جو انسانی حقوق کی جو ہے وہ بڑی بلند باغ باتیں کرتے ہیں اور بڑے دعوے کرتے ہیں انہیں شرم آنی چاہیے ان حقائق کو جو ہے وہ جاننے کے بعد کہ یہ انسانی حقوق ہیں کہ وہ وہاں پہ اپنے ملک میں ایک بے گناہ جو ہے وہ خاتون کو جو ہے وہ اس طرح سے نہ صرف انہوں نے غلط سزا دی ہوئی ہے بلکہ اس کو رکھا کن حالات میں ہے. تو اس کے اوپر بھی یہ اتفاق رائے ہوا ہے کہ جو سنجیدہ کوششیں پہلے سے حکومت جو ہے وہ کر رہی ہے ان میں اور جو ہے وہ بہتری لائی جائے اور حکومت جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ اپیل یا خط جو ہے وہ بھی لکھے اور اس معاملے کو اس طرح سے جو ہے وہ پوری دنیا کے سامنے اور خاص طور پہ امریکن حکومت کے سامنے جو ہے یہ اٹھایا جائے اور ان لوگوں کو بھی جو کانگریس مین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف تو دستخط کر کر کے بھیجتے ہیں کہ جی یہ ہو گیا وہاں پہ وہ ہو گیا تو ان کو بھی توجہ دلائی جائے کہ یہ کس طرح سے جو ہے وہاں پہ یہ ظلم اور جو ہے وہ زیادتی ہو رہا ہے. اسی طرح سے ہمارے TLP کے دوستوں کا پیٹرولیم کی قیمتوں میں جو ہے وہ کمی لانے کا جو ہے وہ مطالبہ تھا. یہ بھی ایک عوامی مطالبے کی ہی جو ہے وہ شکل رکھتا ہے اور ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ عام آدمی کو غریب آدمی کو جو ہے وہ ریلیف ملنا چاہیے. تو ان دوستوں کی ان مذاکرات میں میرے ساتھ ہمارے فیڈرل منسٹر یاز صادق صاحب اور کل پھر جناب اسحاق ڈار صاحب نے بھی جو ہے وہ ہماری مدد کی اور انہوں نے ہمارے ان دوستوں کو جو ہے وہ تمام طریقہ کار جس طرح سے پیٹرول کی قیمتوں میں مقرر ہوتی ہیں وہ سارا ان کے سامنے رکھا اور انہوں نے یہ یقین دہانی کروائی کہ انشاءاللہ تعالی انہوں نے پہلے بھی بھرپور کوشش کر کے جو ہے وہ پیٹرولیم کی قیمتوں میں ایک واضح کمی جو ہے وہ لے کے آئے ہیں. تو انہوں نے مزید جو آنے والے جو ادوار یعنی جو ہر 15 دن کے بعد جو ہے وہ ہوتی ہے تو انہوں نے یقین دلایا کہ انشاءاللہ تعالی اس میں وہ کوشش کریں گے اور انشاءاللہ تعالی اللہ مدد کرے گا تو واضح کمی جو ہے وہ لے کے آئیں گے. اور میں ان احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کی یقین دہانی کے اوپر جو ہے وہ اتفاق کیا اور اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ یقین کیا. تو میں اس مرحلے پہ جو یہ TLP کے زعما میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں جنہوں نے یہ ساری کارروائی کو 3-4 دن جو ہے وہ بہت ہی تدبر سے اور ایک امن اور جو ہے وہ ایک قومی معاملے کو جو ہے وہ اس انداز سے کہ یہ پرامن طریقے سے جو ہے وہ معاملات ریزالو ہوں تو انہوں نے جو ہے وہ اس میں بڑا تعاون کیا. کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ جو پہلی حکومت تھی فارمر گورنمنٹ جو تھی تو اس کے وقت میں جو ہے وہ انہی مرحلوں کے اوپر جب آپس میں بیٹھ کے بات ہو رہی تھی تو معاملات کو جب بہتر انداز سے جو ہے وہ ہینڈل نہ کیا گیا تو اس کے بعد پھر بڑا نقصان ہوا. دونوں طرف سے جو ہے وہ جانی نقصان بھی ہوا اور مالی نقصان بھی ہوا اور ملک میں بدامنی کا ایک جو ہے وہ دور بھی جو ہے وہ آیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان دوستوں کا تدبر ہے, ان کی معاملہ فہمی ہے کہ انہوں نے ہماری اس بات کو سمجھا اور اس معاملے کو جو ہے وہ پرامن طریقے سے ریزالو کرنے کی
اور اپنے اس احتجاج کو جو ہے وہ اس معاہدے کی شکل میں جو ہے وہ ختم کرنے کی جو ہے وہ حامی بھری، اور ہم نے بھی اور میرے ساتھ جو ہمارے دوسرے صاحبان تھے، تو ہم نے بھی خلوص نیت سے جو ہے وہ کوشش کی کہ ہم ان کے جذبات کو سمجھیں، ان کے خلوص کو سمجھیں، کیونکہ بنیادی طور پہ ان کا جو زور ہے وہ کسی دنیاوی مسئلے پہ نہیں ہے، باقی چیزیں ضمناً ہیں. بنیادی طور پہ ان کا جو ہے وہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ پہرے دار ہیں، یہ چوکیدار ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ ہر طرح سے جو ہے وہ انہوں نے زور بھی دیا، اور ہم نے بھی ان کے اس خلوص کو اور ان کے اس ایمانی جذبے کو بھرپور طریقے سے سمجھا بھی ہے، اور ہماری یہ بھرپور ہمارا ارادہ ہے کہ یہ ایک نیک کام ہے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان کی ناموس اور ان کا ناموس رسالت کا جو تحفظ ہے یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق دے، ہمیں یہ ہمت دے. ساری طاقت اور توفیق جو ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی وجہ سے ہے کہ ہم اس میں جو ہے وہ کامیاب ہوں. اور میں اس مرحلے پہ جو TLP کی مجلس شورا ہے جس نے ہمارے ساتھ جو ہمارے درمیان جو معاملات طے ہوئے تو اس کی انہوں نے منظوری دی، اور جو امیر ہیں TLP کے جناب سعد حسین رضوی صاحب، تو میں ان کا بھی ذاتی طور پہ ان کا جو ہے وہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس سارے معاملے کو جو ہے وہ پرامن طریقے سے اور فہم و تفہیم کے جذبے کو جو ہے وہ مد نظر رکھتے ہوئے، سامنے رکھتے ہوئے اس معاملے کو جو ہے وہ ریزالو کیا. بہت شکریہ. جی امین صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین. الحمدللہ آج یہاں پر ہم ایک پرامن ماحول میں بیٹھے ہیں، اور جو مارچ 22 تاریخ کو کراچی سے مزار قائد سے نکلا، اور جس کو الحمدللہ بہت زیادہ عوامی پذیرائی ملی، یعنی ہر 10-15 کلومیٹر بعد اس کا عظیم الشان استقبال کیا گیا، اور وہ اپنے جو مخصوص راستے تھے اس سے ہوتا ہوا لاہور پہنچا. پھر لاہور سے جو دوسرا مرحلہ جہلم تک پہنچا. الحمدللہ تحریک لبیک نے اپنے جو مطالبات حکومت وقت کے سامنے رکھے تھے، تو جس میں جو مین مطالبوں میں سب سے پہلے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم و ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تھے. تو اور جو اس ملک میں غریب عوام کے لیے جو پراثر آواز تھی، تو ہماری الحمدللہ پورے تحریک کی، اور بالخصوص جو ہمارے امیر محترم ہیں حضرت قبلہ حافظ سعد حسین رضوی حافظہ اللہ، ان کا یہ دلی خواہش تھا، اور وہ مسلسل اس لگن میں اور اس محنت میں لگے تھے کہ کسی طریقے سے ہم اس اپنے غریب عوام کو ریلیف دیں، اور جو ملک میں حالیہ شدید گستاخیاں ہوئی ہیں اس کی روک تھام ہو. تو اس سلسلہ میں الحمدللہ ہم نے ایک پرامن طریقے سے مارچ کیا، جو کہ اتنے طویل راستے میں الحمدللہ کہیں ایک جگہ پر بھی ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ جہاں پر کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آیا ہو، یا کسی جگہ پر کوئی زبردستی کی گئی ہو، یا کسی جگہ پر اس طرح کی، بلکہ الحمدللہ جہاں پہ ٹول پلازے آ گئے تو وہ بھی ادا کیے گئے. اس کی جو ہے نا وہ یعنی اس طرح پرامن طریقے سے شاید پاکستان کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی. تو اس وقت جب آپ نکلے تو آپ نے یہ جو مسائل تھے یہ سامنے رکھے تھے، بالخصوص اس میں جو ہماری بہن عافیہ صدیقی کے حوالے سے. تو گجرانوالہ سے آگے حکومت وقت نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا اور ہمارے مذاکرات شروع ہوئے. پھر الحمدللہ جب ہم یہاں پہ محترم جناب رانا ثناء اللہ صاحب اور محترم سردار ایاز صادق صاحب اور اسحاق ڈار صاحب اور ٹیم سے یہاں پہ جو ہم نے الحمدللہ ان کے سامنے اپنے مطالبات رکھے، تو وہ مطالبات جو کہ ناموس رسالت کے حوالے سے تھے، یا اپنی بہن عافیہ صدیقی کے حوالے سے تھے، یا وہ مطالبات جو کہ غریب عوام کے لیے
اور یہ جو کمر توڑ مہنگائی ہے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو اس وقت بہت زیادہ ہے، تو اس حوالے سے الحمدللہ جو بات چیت ہوئی تو میں انتہائی مشکور ہوں کہ بغیر کسی تصادم کے، بغیر کسی اس طرح کے ماحول کے الحمدللہ پرامن طریقے سے یہ ہماری بات چیت جو ہے وہ مطالبات حکومت نے مان لیے. اور سب سے جو بہتر بات ہے وہ یہ ہے کہ جو شاید جو پرانی روایات تھی اس طرح کہ پرامن جلوسوں پر اور پرامن احتجاج پر جس طرح ظلم ہوا، جس طرح تشدد ہوا، بالخصوص تحریک لبیک پاکستان جس کی تاریخ الحمدللہ پرامن ہے، اور اس پر کس طریقے سے تشدد ہوا، تو شاید لوگ سمجھ رہے تھے کہ اس حکومت میں بھی اس طرح کے واقعات شاید پیش آنے والے ہیں. لیکن میں خصوصی طور پر رانا ثناء اللہ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے عوام کے اور اپنی جو ملک ہے اس کے حالات کو سمجھتے ہوئے اور اس کا ادراک کرتے ہوئے اور اتنے بڑے کراؤڈ اور اتنی بڑے لاکھوں لوگوں کی جذبات کی قدر کرتے ہوئے ہمارے مطالبات الحمدللہ وہ مان لیے. امید یہی کرتے ہیں کہ سابقہ جو کچھ تلخ تجربات ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر سے نہیں دہرائے جائیں گے، اور جو ان سے انشاءاللہ تعالیٰ جو مطالبات جس پر بات چیت ہوئی ہے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اس پر منوان عمل کیا جائے گا. اور جو اس ملک کی سالمیت جو کہ ہم سب کو عزیز ہے، اس ملک میں امن کی فضا برقرار رکھنا جو کہ ہم سب کا، اور اس ملک میں غریب کو اس کی جو ہے نا وہ زندگی آسان کرنا جو کہ تحریک لبیک کا منشور بھی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ ان امور میں مل کر انشاءاللہ تعالیٰ ہم آگے بڑھیں گے. تو میں رانا ثناء اللہ صاحب آپ کا اور ایاز صادق صاحب کا، اسی طرح اسحاق ڈار صاحب کا، سب کا تہ دل سے انشاءاللہ شکریہ ادا کرتے ہیں. بالخصوص جو آپ نے بے نافیہ صدیقی کے حوالے سے اپنے جذبات کا اظہار کیا، اور اسی وقت ایک پورے مسلمانوں کے دل کی آواز ہے، تو اسی میں انشاءاللہ تعالیٰ جو تحریک لبیک کی ہمارے بابا جی نے شروع دن سے جو اس مطالبے کو اور اس بات کو ہر فورم پہ اٹھایا، تو امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اسی میں ایک بہتر انتظامات اور اقدامات ہوں گے. اللہ کریم جل جلالہ تمام احباب کو جنہوں نے اس پرامن فضا کو قائم رکھنے میں کوشش کی جزائے خیر دیں، اور بالخصوص ہمارے امیر محترم جس کے پاس ہم یہ سب کچھ لے کے گئے اور انہوں نے آگے جا کر اس کو تسلیم کر لیا اور کہا کہ بالکل ہم چاہتے ہیں کہ پرامن طریقے سے کبھی بھی ہم نے تشدد کا راستہ نہیں اپنایا. تو اور پھر ان کارکنان کا جو اس دن سے چلے ہیں اور آج تک ہے اور پورے استقامت کے ساتھ، اللہ کریم سب کا حامی و ناصر ہو، اور ہم سب کے ہم تہ دل سے مشکور ہیں. اچھا اپنا گھر سے ٹی ایل پی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ ٹی ایل پی کے رہنما کے ہمراہ نیوز کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ناموس رسالت ہر مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے. ٹی ایل پی سے ہماری گفتگو جاری تھی. ٹی ایل پی کے تحفظات ناموس رسالت کے حوالے سے ہی تھے. اتفاقی رائے سے ایک طریقہ کار پر پہنچ گئے ہیں. یہاں وقت ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ دورہ سری لنکا کے لیے پاکستانی ٹیسٹ اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا. فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی کی 1 سال بعد ٹیسٹ ٹیم میں واپسی. آل راؤنڈر عامر جمال اور اوپننگ بیٹر محمد ہریرا کو پہلی بار ٹیسٹ اسکواڈ میں شامل کیا گیا ہے. محمد وسیم جونیئر، زاہد محمود اور کامران غلام ٹیسٹ اسکواڈ میں جگہ برقرار رکھنے میں ناکام. جنوبی افریقہ کے سابق فاسٹ بالر مورنی موکل کو قومی ٹیم کا بالنگ کوچ مقرر کیا گیا. پاکستان اور سری لنکا کے درمیان سیریز جولائی میں کھیلی جائے گی. ٹیسٹ چیمپئن شپ سائیکل میں یہ قومی ٹیم کی پہلی سیریز ہوگی. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.